الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره وريا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. ساتھ ہی ساتھ اللہ تبارک و تعالی کا ہم پر بہت بڑا احسان یہ ہوا کہ اس نے رمضان المبارک جیسے برکتوں اور رحمتوں مغفرتوں والے مہینے سے دوچار فرمایا. اب یہ مہینہ رخصت ہونے کی طرف ہے، اس کا اکثر حصہ ختم ہو گیا،
بہت تھوڑے دن باقی رہ گئے ہیں، یہ ماہ مبارک آخرت کی تیاری اور وہاں کے سامان کو اکٹھا کرنے کے لیے ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھیے کہ ایک میلہ لگا ہوا تھا جس میں ہمہ قسم کی خوبیاں موجود تھی، اب وہ میلہ اٹھنے کو ہے۔ دنیا والوں کا بھی دستور ہے کہ جب بازار ختم ہونے پر آتا ہے تو تاجر بھی اپنا سامان کم قیمت ہی میں صحیح بیچ کر ختم کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک بھی یہ اصول ہے، جب اس کی نعمتیں رخصت ہونے کی طرف ہوتی ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی ہر ادنا اور اعلیٰ سب کو جلد سے جلد تقسیم کرنا چاہتا ہے۔ جیسے جیسے یہ مہینہ جانے کے طرف ہوتا ہے اس کی رحمتیں برکتیں اور بڑھ جاتی ہے۔ اب ہر انسان کو، ہر مسلمان کو یہ محاسبہ کرنا ہے کہ اب تک میں نے اس مہینے میں کیا کچھ جمع کیا ہے، اس سے کیا فائدہ اٹھایا ہے، اور آگے جب یہ رخصت ہو رہا ہے تو پھر مجھے اپنے آخرت کے لیے اور اس مہینے کے طفیل جو میں نے کمایا ہے اس کو کہاں تک حفاظت کیا ہے، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کو محاسبہ کہتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب یہ مہینہ رخصت کے لیے ہوتا ہم تو عید کے انتظار میں رہتے ہیں کہ مہینہ جیسا بھی چاہے گزر جائے، جیسا بھی چاہے گزر جائے، مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جیسے ہی یہ مہینہ رخصتی کی طرف ہوتا تو آخائے دو جہاں کی عبادتوں میں اضافہ ہو جاتا تھا، اس سے غیر معمولی عبادتوں میں سرکار دو عالم لگ جاتے تھے، اور صحابہ کرام کی حالت یہ تھی کہ ان کا نیند چین ختم ہو جاتا تھا اور زار و قطار روتے تھے کہ اللہ کی ایک نعمت ہمارے پاس آئی ہوئی تھی، اب وہ رخصت ہونے کی طرف ہے، اللہ کا ایک مہمان ہمارے پاس چند دن کے لیے رکا تھا، اب وہ اپنے راہ کی طرف جہاں سے آیا تھا وہاں جانے کی طرف ہے۔ یہ سوچ سوچ کر صحابہ کرام رویا کرتے تھے، اور اس مہینے میں جو اعمال ہوئے ہیں ان کی قبولیت کی فکر کرتے تھے۔ ہمارے روزے تو اس قابل نہیں کہ قبول ہو جائے، ہماری تراویح تو اس قابل نہیں کہ اللہ کے بارگاہ میں قبول ہو سکے، ہم یہ دعویٰ تو نہیں کر سکتے۔ جو نہ روزہ رکھے نہ قرآن سے دلچسپی رکھے ان کا تو مسئلہ دوسرا ہے، بات تو ان کی ہے جنہوں نے اس مہینے میں اللہ اس کے رسول کے منشا کے تحت گزارا ہے، اب وہ حضرات کے لیے عبرت درس ہے کہ وہ اپنے اعمال اور عبادات پر غور کرے کہ مجھے اپنے اعمال کی قبولیت کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ اب اس کے لیے کرنے کا باری آ گئی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب بھی آخری جمعہ رمضان المبارک کا آ جاتا تو حضور صحابہ کے درمیان رونق افروز ہوتے اور کہتے کہ لوگوں، معلوم نہیں کہ ہمارا شمار مقبول لوگوں میں ہوگا یا مردود لوگوں میں ہوگا، جو عبادتیں ہم نے کی ہے اللہ کی بارگاہ میں یہ قبول ہے یا نہیں ہے۔ یہ سنا تو صحابہ کرام رونے لگے کہ یا رسول اللہ، پھر اس کی صورت کیا ہے، اللہ کے رضا کو حاصل کرنے کی صورت کیا ہے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگو، اللہ تبارک و تعالی خوش اس سے ہوتا ہے جو اس کے مجبور اور لاچار بندوں کو خوش کرے۔
انسان دنیا میں کوئی غریب ہے کوئی مالدار ہے، ہر شخص مالدار ہر شخص غریب نہیں ہے. یہ سارا مہینہ اللہ نے مالدار کو بھی بھوکا رکھا، غریب کو بھی بھوکا رکھا، یہ بتلانے کے لیے کہ جس کے پاس پیسہ ہے یہ جو تم رکھ رہے ہو اس کے بعد بھی فاقہ ہے. بھوک کی تکلیف، پیاس کی شدت، یہ چیز کیا ہوتی ہے، ہر پیسے والے کو، ہر مالدار کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ جس طرح سے بھوک کا اثر، جس طرح سے پیاس کی شدت تمہیں اس مہینے میں محسوس ہو رہی ہے، یہی حال سال کے 11 مہینے غریب کی ہوتی ہے. غریب کا حال سال کے 11 مہینے یہ ہوتا ہے. معلوم ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کی نعمت جو تمہیں رزق کی صورت میں، دولت کی صورت میں ملی ہے، اس کی اہمیت کیا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی سبق دینے کے لیے اس میں روزوں کو رکھا، بھوکے فاقے رکھا ہے، یہ بتلانے کے لیے. اب یہ مہینہ رخصت کو ہو رہا ہے، اللہ در سے عبرت دے رہا ہے. کوئی شخص مالدار اپنے ذات سے نہیں ہے، کوئی غریب اپنے مجبوری سے نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہا مالدار بنایا، مال عطا کیا. اللہ تعالی جس کو چاہا اس کو غریب بنایا. غربت بھی اللہ کی جانب سے ہے، مالداری توانگری بھی اللہ کی جانب سے ہے. اللہم مالک قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. عزت اور ذلت، دینا اور لینا، یہ سارے ہمارے ہاتھ ہے، یہ سارے ہر سب کچھ ہمارے ہاتھ ہے. مگر بات یہ ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے کسی کو نہیں دیتا، اس کو آزمانے کے لیے ہے. جس کو دیتا ہے اس کو بھی آزماتا ہے، جس کو نہیں دیتا ہے اس کو بھی آزماتا ہے. اللہ کی دولت کسی کو ملے وہ بھی آزمائش میں ہے، جس کو غریبی ملے وہ بھی آزمائش میں ہے. دیکھتا ہے کہ یہ دولت کو اپنے مرضی سے استعمال کرتا ہے یا ہمارے منشا سے استعمال کرتا ہے. غریب کو دیکھتا ہے کہ میں نے اس کے گھر سے دولت کو نکال دیا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا کرتا ہے، مجھ سے راضی ہوتا ہے یا میرے خلاف اٹھ کھڑتا ہے. دونوں کے لیے بھی آزمائش ہے. جس کے اندر ایمان ہے، جس کے اندر خدا اور رسول کے ذات پر یقین ہے، وہ یہ ہوتا کہ وہ مالداری میں بھی خدا کو خوش کیا ہے، وہ غریبی میں بھی اللہ کو خوش کیا ہے. صحابہ کرام کے زمانے میں دو طرح کے صحابہ تھے، مالدار صحابہ بھی تھے، غریب صحابہ بھی تھے. مالدار میں اتنے بے حد مال کے رکھنے والے تھے کہ کوئی اندازہ نہیں. غریب صحابہ میں اتنے غریب تھے، اتنے غریب تھے کہ اس کا بھی اندازہ نہیں. دونوں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے تحت زندگی گزارنے والے تھے. دونوں کی زندگیوں میں بہار تھی، دونوں بھی جنت کے پروانے حاصل کرنے والے تھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جو خلفاء میں سے 3rd نمبر پر ہے اور جنت کی بشارت ہے، دولت بھی ہے جنت کی بشارت بھی ہے. آج مسلمان اپنا مال جو استعمال کر رہا ہے اپنے خواہش کے لیے، اپنے مرضی کے لیے، اپنے نام اور شہرت کے لیے. اگر سارے مسلمان اپنے نام اور شہرت کے بجائے اللہ کے منشا کے تحت مال کو خرچ کرے، ہمارے معاشرے میں کوئی غریب نہیں رہے گا. بھائی کیا ضرورت ہے شادی میں اتنا خرچ کرنے کی؟ ایک آئٹم، دو آئٹم، تین آئٹم کس کو خوش کرنے کے لیے رکھے بھائی؟ کس کو خوش کرنے کے لیے رکھے؟ اور ہمارے پہن اوڑھنے کا انداز، ہمارے رہن سہن کا انداز، کھانے پینے کا انداز، یہ بھی تو بڑا عجیب ہے. اب جو افطار کے دعوتیں ہو رہے ہیں، افطار کے دعوتیں ہو رہے ہیں، کس نے کہا بھائی افطار کی دعوتوں میں اتنا خرچ کرنے کے لیے، بتانے کے لیے کہ میں نے اس افطار میں اتنا خرچ کیا؟ اتنا بڑھ چڑھ کر ایک شخص کا افطار پورا ہو جائے تو کیا اس کے لیے لاکھوں کے روپے خرچ کرنا ہے؟ اب لوگوں نے، غیروں نے دیکھ لیا، کافروں نے دیکھ لیا ان کا یہی دستور ہے تو وہ بھی یہی چال اختیار کرنا شروع کیے. مسلمان کا سودا ہو رہا ہے، ایمان والے کا سودا ہو رہا ہے. ایمان والا تو وہ ہے
دولت ایمان تو وہ چیز ہے کہ ایمان والے کے سامنے اگر ساتوں زمین و آسمان کو سونا بنا دیا جائے، ساتوں زمین و آسمان کو چاندی بنا دیا جائے، ساتوں زمین و آسمان کے درمیان ہیرے اور جواہرات سے بھر دیا جائے، مسلمان اس کے اندر جو ایمان کی دولت ہے اس ایمان کے سامنے یہ تمام ساری دولتوں کو جوتی کی ٹوہ میں بند کر رہے گا۔ ایمان کی دولت وہ ہے۔ اتنے آج اسراف مسلمان کے درمیان اتنا اسراف ہے۔ زکوٰۃ ادا کیے، زکوٰۃ ہم نے ادا کیا، ارے جو دولت دے رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے جو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو۔ اللہ کے اس حکم پر غور کریں، مما رزقناہم ينفقون، تمہارا نہ دیو بھائی، تمہارا نہیں مانتا میں، میں نے جو تم کو دیا ہے وہ میرے راہ میں دو، وہ میرے راہ میں دو جو میں نے تم کو دیا ہے۔ ایک 100 روپے میں سے 2.5 روپے زکات ہے، 1,00,000 روپے میں سے 2,500 زکات ہے۔ یہ کوئی بڑی مصیبت تھی؟ پچھلی امتوں میں زکات کا عالم کیا تھا، آدھے مال کا زکات دینا پڑتا تھا۔ کسی کے پاس 1,00,000 روپے ہے تو 1,00,000 روپے میں سے 50,000 کی زکات نکالے تو نکالو، نکال سکتے؟ 1,00,000 میں سے 2,500 کہاں، 1,00,000 میں سے 50,000 کی زکات کہاں؟ 50,000 کی زکات نکالنا پچھلی امتوں کے شریعت میں تھا، اور زکات نکالنے کے بعد جو مال زکات کے لیے نکالتے تھے اس کو خود بھی استعمال نہیں کر سکتے، غریبوں میں بھی استعمال نہیں کر سکتے، غریبوں کو بھی دے نہیں سکتے۔ پہاڑ پر طور پر رکھا جاتا، اللہ کی طرف سے آسمان سے ایک آگ آتی اور اس زکات کے مال کو جلا کر ختم کر دیتی، کس کو بھی نہیں، غریب کو بھی نہیں، یتیم کو بھی نہیں۔ یہ تھا زکات کے قبول ہونے کی علامت۔ اگر کوئی شخص زکات 1 روپیہ بھی اگر باقی رکھ لیا، صحیح ادا نہیں کیا، حساب صحیح نہیں کیا، تو آسمان سے آگ نہیں آتی، اس مال کو نہیں کھاتی۔ اب جس کا مال رہ گیا، اللہ نے اس مال کو آگ جل آگ بھیج کر نہیں جلایا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اس نے اللہ نے اس کے زکات کو قبول نہیں کیا۔ کیا دور تھا! آج سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت کا یہ تصدق ہے، آخائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت پر آسان کر دیا کہ میری امت 50,000 1,00,000 میں سے نکالنے کی ضرورت نہیں، 2,50,000 تم نکالو، ہمارے معاشرے میں غریب نہیں رہے گا، ہمارے معاشرے میں غریب نہیں رہے گا۔ اگر بات یہ ہے کہ آج مسلمان دولت کو اپنے منشا کے لیے، دولت کو اپنی شہرت کے لیے، دولت کو اپنے نام و نمود کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا، اللہ کی رحمتیں اٹھ گئی۔ جہاں اسراف آتا ہے، فضول خرچی آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں وہاں سے اٹھ جاتی ہے، اللہ کی رحمتیں وہاں سے اٹھ جاتی ہے۔ آج رمضان المبارک اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے، اور ہر ایک کو آخائے دو جہاں یہ درس دے رہے ہیں کہ لوگوں، اللہ کی بارگاہ میں اپنے رمضان کو قابل قبول کرنا ہے تو غریبوں کے در تلاش کرو، ان کے رخ تلاش کرو۔ صحابہ کرام کا عالم یہ تھا کہ عیدگاہ کے لیے جب گھروں سے نکلتے تو جس شان سے مالدار صحابی نکلتا تھا، اسی شان سے غریب اور یتیم صحابہ نکلتے تھے۔ یہ مال میں رہ کر بھی اللہ کو راضی کیے، یہ غریبی میں رہ کر، فقیری میں رہ کر بھی اللہ تعالیٰ کو راضی کیے تھے۔ قرآن اللہ تعالیٰ کے حول و قوت سے قرآن کریم کے جس ایک مکمل سورت کے تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا، سب اس سورت کو جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ارائیت الذی یکذب بالدین، اے میرے محبوب، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے؟ کون شخص؟ یکذب بالدین، جو قیامت کے دن کو، آخرت کو جھٹلاتا ہے، آخرت پر جس کا یقین اور ایمان نہیں، کیا آپ نے اس کو دیکھا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ شخص جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتا، وہ کون ہے معلوم؟ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيم، یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکا دیتا ہے، جو بے سہارا کو
نچلی نظر سے دیکھتا ہے اور اس کو دھکا دیتا ہے. وَلَا يَحُدُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، یہ غریب کے کھانے کا کوئی انتظام اس کے پاس نہیں، یہ اس کی غربت اور اس کے بھوک کا اس کے پاس کوئی علاج نہیں. یہ وہ شخص ہے، دو چیزیں بتایا، جس کو آخرت پر یقین نہیں یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکا دیتا ہے اور غریب کو کچھ مدد نہیں کرتا. فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ، ایسے نمازی کے لیے دردناک سزا اور بربادی ہے. فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ، ایسا شخص نماز پڑھنے کے باوجود بھی یہ شخص ذلیل ہے، اس کے لیے ہلاکت ہے، اس کے لیے جہنم کا ویل ہے. الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، یہ کون سا نمازی ہے؟ یقین جانو کہ جس کو غریب کا دکھ درد اس کو نہیں رلاتا، غریب کے درد کا اس کے پاس کوئی احساس نہیں ہے، جان دو کہ اس کو نماز میں سستی ہے، نماز میں بھی اس کا دل نہیں ٹھہرتا. یہ شخص نماز میں بھی سست رہتا ہے، اس کو اللہ سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. اب غریب کو دھکا دے، یتیم کو دھکا دینے کا مطلب کیا ہے؟ ہاتھ سے مارنا ہے؟ ہاتھ سے مارنا تو ضرورت نہیں ہے، ہاتھ کا مار تھوڑی دیر میں ختم ہو جاتا، جو مار دل پہ لگتا ہے صدیاں گزرنے کے بعد بھی وہ ختم نہیں ہوتا. جراحات السنان لہل تیام ولا یلتام ما جرح اللسان، یہ جو تلوار کی کاٹ ہوتی ہے، تلوار یا چھری سے جو زخم لگتا ہے یہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جاتا ہے، زبان سے جو زخم لگتا ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتا. ولا یلتام ما جرح اللسان، جو دھکا دل کو یہاں سے دل سے لگتا ہے، دل پہ لگتا ہے، وہ ختم نہیں ہوتا، یہ بڑا سخت ہوتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی مخاطب کر رہا ہے کہ محبوب، حضور کو بولنے کی کیا ضرورت بھائی، ہمیں کہنا تھا. اللہ اپنے محبوب کو حکم دے رہا ہے کہ اے میرے محبوب، کیا آپ نے دیکھا ایسے شخص کو جو یتیم کو دھکا دیتا ہے، جو یتیم کے دل کو ٹھیس پہنچاتا ہے، جو ایک غریب کو ٹھیس پہنچاتا ہے؟ آج کتنے ایسے ہمارے حالات ہیں، ہم جب اپنے بیٹیوں کی شادیاں کرتے ہیں جہیز سارا لا کر سامنے رکھ دیے. عجیب رواج ہے بھائی، یہ کون منحوس شخص تھا ہوگا جس نے یہ رواج نکالا، اس پر اللہ کی لعنتیں کیا ہو رہی ہے نہیں معلوم. جہیز لا کر سامنے رکھ دیے، ارے جو شادی ہم کر رہے ہیں اس دھوم دھام کے ساتھ اللہ کی دی ہوئی دولت پر، جو شان ہم اللہ کے دولت پر اپنے دعوتوں میں خرچ کر رہے ہیں، اپنے عیش و آرام میں خرچ کر کے دکھا رہے ہیں، پتہ نہیں کہ اس میں کتنے غریب اور یتیم بچے اور بچیاں آتی ہوں گی. ان کی نظر جب اس جہیز پر پڑے گی، ان کی نظر جب ہمارے دعوتوں پر پڑے گی، ان کا دل کیا پوچھتا تھا ہوں گا، ان کے دل میں کیا گزرتی ہوں گی. کاش اللہ ہمارے باپ کو بھی زندہ ہوتا تو پھر ہمارے جہیز بھی اس طرح سے سجائے جاتے، کاش ہمیں بھی اللہ دولت دیا ہوتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لوگو یتیم کے آنکھ سے نکلنے والے آنسو سے ڈرا کرو. اس کی آنکھ سے جب آنسو نکلتا ہے، جب کسی مالدار کے اس شان و شوکت کے بنا پر اس کی آنکھ دل میں درد پیدا ہوتا ہے اور آنکھ تر ہوتا ہے، آنسو نکلتا ہے، آخائے دو جہاں ارشاد فرماتے ہیں، مجھے اب مجھے اپنے رب کے عزت اور جلال کی قسم جس نے مجھے نبی برحق بنا کر بھیجا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے آنکھ سے نکلنے والے آنسو کو زمین پر گرنے نہیں دیتا، اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیتا ہے. یہ زمین پر گرنے کی چیز نہیں ہے، زمین پر اگر گرے تو اس کا جواب کس کو دینا پڑے گا؟ عزیزان محترم، ناچار نہیں کرے تو خرچ نہیں کرے ایک الگ بات ہے، غریبوں کے سامنے آج مسلمان جو اترا کر چل رہا ہے دولت کو اپنے نفس پر خرچ کر رہا ہے، اس کا حساب دینا ہوگا، بال کے کھال کا حساب دینے کا دن آنے والا ہے. حضرت سیدتنا سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ آقائے دو جہاں کی خدمت اقدس میں حاضر ہوتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ کے پاس آ کر کہتے ہیں کہ فاطمہ، ہمارے گھر تین دن کا فاقہ ہو گیا ہے، بچوں کے لیے ہی صحیح، کچھ جا کر اپنے ابا جان سے کچھ لے کر آؤ،
سرکار دو عالم مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں. یہ سنا خاتون جنت آقا دو جہاں کے گھر پہنچتی ہے. سرکار کا انداز تھا جب بھی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا تشریف لاتی حضور جہاں بیٹھے ہوتے اٹھ کر کھڑے ہو جاتے اور آگے بڑھتے, ان کے ہاتھ کو بوسا دیتے اور لا کر اپنے بازو جہاں سرکار بیٹھے تھے ان کو بٹھاتے اور پھر بیٹھتے. بیٹیوں کا یہ احترام, بیٹیوں کے ساتھ یہ ہمدردی سرکار سکھا رہے ہیں. پوچھتے کہ فاطمہ کیسے آنا ہوا؟ بات تو یہ تھی حضرت فاطمہ جب تشریف لائی تو حضور تقسیم کر رہے تھے, ملاحظہ کیا, دیکھا کہ بیٹی آئی ہوئی ہے, معلوم بھی ہے کہ کس لیے آئی ہے, ایسے تو نہیں کہ کچھ معلوم نہیں, کیوں آئی ہے معلوم ہے. پورا مال غنیمت تقسیم ہو گیا. مال غنیمت پورا تقسیم ہونے کے بعد پوچھتے ہیں بیٹی کیسے آنا ہوا؟ کہا کیا ہے یا رسول اللہ, جس مقصد کے لیے آئی تھی وہ تو کام ہاتھ سے نکل گیا. ہمارے گھر میں 3 دن کے فاقے ہے, کچھ مال غنیمت لینے کے لیے پہلے اپنا گھر بھیجنا تھا نا بھائی, پہلے اپنے گھر کا خیال ہونا تھا. ہم جو کرتے نا, ہمارے گھر میں دعوت اگر ہو کس کے گھر بھیجتے پہلے کھانا؟ کھانا اگر بچ جائے, کوئی چیز بچ جائے پہلے کس کے گھر بھیجتے؟ اس کے گھر جس کے گھر میں پہلے سے ہے. اپنے خاندان والوں کو پہلا کیا کرتے, بیٹی بیٹے اپنے جو ہے ان کو بھیجتے. کیوں؟ وہ لوگ خوش ہو جائے. وہ لوگ دعوتوں پہ جب بلاتے, ہم غریب کو ایک چھوڑ کر جتنا بڑا شخص ہماری دعوت میں آیا ہماری اتنی عزت ہے. ہمارے گھر جتنا بڑا آدمی آیا اتنی ہماری عزت ہے. یہاں تو ماجرا اور ہے. جس کے گھر قرآن اتر رہا ہے, جس کے گھر کی روشنی سے سارا عالم منور ہے, ان کے گھر میں 3 دن کے فاقے ہیں. بتائیے اس گھر میں عید کیسے ہوتی تھی ہوں گی؟ ابھی تو وہ موضوع نہیں ہے, اگر بتائیں گے تو حالت دیگر کو ہو جائے گی کہ ان کے گھروں میں عید کیسے ہوتی تھی. 3 دن کا فاقہ ہو گیا یا رسول اللہ, یہ بات ہے تو کہا کہ تو تم مال غنیمت لینے کے لیے آئی تھی؟ کہا کہ ہاں یا رسول اللہ. تو سرکار دو عالم نے فرمایا اے فاطمہ, ہم نبوت کے گھر آنے والے, اللہ نے ہم کو نبوت کا گھرانہ عطا کیا ہے. ہماری سوچ یہ ہے, ہمارا عقیدہ, ہمارا طریقہ شیوا یہ ہے کہ بچتا ہے تو ہم کچھ لے سکتے ہیں, ورنہ ہمیں لینے کا حق نہیں ہے. ہم امت میں بانٹنے کے لیے آئے ہیں, بچیں گا تو ہمارا حصہ ہے. اب بچے گا کب؟ یہ بچائیں گے کب؟ سب پورا تقسیم ہو گیا. یا رسول اللہ, اب اپنے گھر کے پاس کم از کم حسنین کا تو ہم خیال کریں, چھوٹے بچے ہیں, 2 دن ان پر فاقے کا گزر گیا ہے, کچھ تو بھی مل جائے. تو سرکار دو عالم نے کہا کہ اے بیٹی, میں نے تمہیں اللہ سے مانگنا سکھلا دیا ہے, اللہ سے مانگ کر لے لو. حضور پاک کا مسلح بچھے ہوا تھا, خاتون جنت مسلح پہ آئے, کہا کہ یہاں جاؤ نماز پڑھو, اللہ سے مانگو. 2 رکعت نماز پڑھی, اللہ سے آپ نے دعا کی. مسلح سے اٹھ کر آئے, کہنے لگی ابا جان اللہ سے تو میں نے مانگ لیا, کیا اللہ ابھی متوجہ نہیں ہے؟ کہا کہ ذرا وہ مسلح جس پر تم نے نماز پڑھی ہے اٹھا کر تو دیکھ لو. مسلح اٹھایا تو مسلح کا اتنا حصہ سونے کا ٹکڑا بن چکا تھا. کہا کہ جو چاہے اللہ نے تمہارے لیے دے دیا ہے, جو چاہے لے لو, جو چاہے لے لو. لینے کے لیے ہاتھ جب بڑھاتی ہے فاطمہ الزہرا تو حضور فرماتے ہیں بیٹی ایک بات یاد رکھو, یہ جو کچھ ملا ہے اللہ نے تمہیں دیا ہے, تمہیں استعمال کا برابر حق استعمال کر سکتی ہو, مگر یاد رکھو جتنا یہاں سے اٹھاتی ہو اتنے کا حساب دینے کا دن آئے گا. حساب کا دن قریب ہے, اس دن حساب دینا ہوگا, اتنا اٹھاؤ. آپ نے مسلح کو ڈال دیا, کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں فاقے منظور ہے, میں حساب دینے کے قابل نہیں. کون سا اس وقت, کون سا دن ہمارے سامنے آ رہا ہے؟ یہ تو بات تھی ان لوگوں کی. تو بات کیا کر رہا تھا کہ یتیم کو جو لوگ دھکا دیتے ہیں, جن کے بعد سے یتیم کے دل پر مار پڑتا ہے, یتیم کے اندر دل میں تکلیف پیدا ہوتی ہے. یا اے میرے محبوب, آپ اس شخص کو دیکھے ہیں, یہ وہ شخص ہے جو بے ایمان ہے, اس کو ایمان نہیں آخرت کے دن پر. یہی شخص ایسا کام کرتا ہے دنیا میں اپنے شہرت کے لیے, اپنے عزت کے لیے. حضور نے یہاں تک بتلایا ہے کہ بیوہ عورت کے سامنے اپنے بیوی سے بات نہ کیا کرو,
اس کو اس کا شوہر یاد آئے گا. یتیم بچہ سا نظر آیا تو اپنے بچے کو پیار نہ کرو, اس کے سر پر ہاتھ نہ پھیرو. کیوں؟ فذالک الذی یدعو الیتیم, اس سے یتیم کے دل پر دھکا لگے گا. یتیم سامنے ہے, اس کے سامنے اپنے بچے کو پیار کرے تو یتیم بچہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر کہے گا کہ اے اللہ, یہ ایک شخص ہے اس کا باپ زندہ ہے, یہ بچے نے کیا نیکی کی تھی کہ تو نے اس کے باپ کو زندہ رکھا. اے پروردگار, میں تو ابھی ہوش سنبھالا ہی ہوں کہ میرے باپ کا سایہ میرے سر سے چلا گیا, میں نے کیا گناہ کیا تھا جو تو نے میرے سر سے میرے باپ کے سایہ کو اٹھا لیا ہے. کیا جواب ہے اس کے لیے؟ اس لیے سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ اس کے دل کو دھکا اگر لگے گا, کائنات میں زلزلہ ہوگا. انا وکافل الیتیم کہاتین یوم القیامہ, میں اور یتیم قیامت کے دن اس طرح سے رہیں گے. انا وکافل الیتیم کہاتین یوم القیامہ, میں یتیم دونوں اس طرح سے رہیں گے, دونوں اس طرح سے رہیں گے. سرکار دو عالم کی خدمت میں ایک صحابی رسول حاضر ہوتے ہیں, ایک صحابی رسول حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ, میرا بچہ 3 دن سے لاپتہ ہے, میرا بچہ 3 دن سے نظر نہیں آ رہا ہے, کہاں گم گیا نہیں معلوم, گم ہو گیا نہیں معلوم. تو ابھی یہ سرکار کے سامنے شکایت کر رہے تھے, ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے, بھائی تمہارا بیٹا فلا باغ میں کھیل رہا تھا, میں ابھی دیکھ کر آیا ہوں. جیسے ہی انہوں نے سنا, وہ صحابی نے فوراً سرکار دوارن کی بارگاہ سے اٹھے اور جانے لگے. اب کچھ بات نہیں کی حضور سے, بیٹے کا پتہ مل گیا تو اٹھ کر جانے لگے. جب وہ سرکار دو عالم کی بارگاہ سے باہر نکلنے لگے, حضور نے ان کو بلایا, بلا کر کہا کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ یا رسول اللہ, 3 دن کا میرا چھوٹا بچہ گم ہو گیا ہے, اکلوتا بیٹا ہے, میں اس کی خبر مل گئی ہے تو میں اس کو لینے کے لیے جا رہا ہوں. تو حضور نے فرمایا, بالکل تم اس کے باپ ہو, تمہیں اس کا لینے کا حق ہے, مگر میری ایک نصیحت یاد رکھو, میری ایک بات یاد رکھو, وہ باغ میں بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے, تم جب جاؤ گے تو چونکہ 3 دن کا وقت گزر چکا تھا اپنے بچے کو دیکھ کر, تمہارے دل میں محبت زیادہ موجزن ہوگی, تمہارے دل میں محبت بھری ہوگی. جب تم اپنے بچے کے پاس جاؤ گے تو یاد رکھنا, اپنے بچے کو بیٹا کہہ کر نہ بلانا, عرب نام سے نہیں بلاتے تھے, بیٹا کہہ کر بلاتے تھے. تم اپنے بیٹے کو رشتے سے نہ بلانا, بیٹے کا جو نام ہے اس نام کے ساتھ بلانا. وجہ کیا ہے؟ اگر تم جا کر بیٹا کہہ کر بلاؤ گے تو ہو سکتا ہے ان کھیلنے والے بچوں میں ایک یتیم بھی رہے گا, اس کو اپنا باپ یاد آ جائے گا. فذالک الذی یدعو الیتیم, یہ ہے, اس کو تم اگر بلاؤ گے تو تمہارے دل میں محبت, ایک محبت تمہارے دل میں پل رہی ہے 3 دن سے اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے, تو وہ جب تم اپنے بچے کی طرف متوجہ ہو کر پکارو گے تو وہ محبت کی جو لذت, محبت بھری جو آواز آئے گی تو اس سے یتیم کا دل ٹوٹ جائے گا. عزیزان محترم, معاشرہ ہمارا کدھر ہے؟ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو تربیت کیا فرما رہے ہیں؟ مذہب اسلام سب سے پہلا درس یہ ہے کہ جو بھی کرو کسی کا دل نہ توڑو. ہر کام کا ایک اس کا بدل ہے, کسی کا دل ٹوٹتا ہے تو اس کا کوئی بدل نہیں ہے, کسی کا دل ٹوٹتا ہے اس کا کوئی بدل نہیں ہے. آخائے, یہ ایک یتیم کی بات نہیں, کوئی بھی آدمی ہو, کوئی بھی شخص ہو. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے سامنے ٹھہر کر کہنے لگے, اے وہ کعبہ, تو کعبہ ہے, تو اللہ کا گھر ہے, تجھے انبیاء علیہ السلام ترتیب وار تعمیر کرتے آئے, تجھے پہلے آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا, نوح علیہ السلام کے زمانے میں پھر تو ختم ہو گیا, مسمار ہو گیا, طوفان میں غرق ہو گیا, اس کے بعد پھر ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا, پھر اس کے بعد قریش نے تعمیر کیا, اس کے بعد تیری تعمیر, جب جب تو تیرے اندر کوئی خرابی آتی گئی تجھے تعمیر کیا جا رہا تھا,
قریش کے زمانے میں دیوار گر گئی تھی، اس کو اٹھا کر کھڑا دیا گیا۔ سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ اے خانہ کعبہ، تو جب جب بھی ٹوٹتا تھا تو تجھے بنانے والا تھا۔ مجھے اپنے رب کے عزت اور جلال کی قسم، بندہ مومن کا قلب تجھ سے ہزار درجے زیادہ ہے۔ تو ٹوٹتا تھا تو بنانے والا تھا۔ مومن کا دل ایک بار ٹوٹ جائے، ساری کائنات مل کر جوڑ نہیں سکتی۔ یہ دل کا مقام ہے۔ جاتے جاتے کوئی بول دیے چلے گئے، ایسا لفظ بول دیے سامنے والے کا دل ٹوٹ گیا، اس کا عیب سامنے لا کر بیان کر دیے، یہ مسلمان ہے؟ یہ مسلمان ہے؟ کسی کا دل توڑنے کا مذہب اجازت نہیں دیتا، کسی کی عزت بے عزتی کرنے مذہب اسلام اجازت نہیں دیتا۔ یہاں ہر ایک کو عزت ہے، مالدار غریب کا کوئی فرق نہیں ہے۔ عزت اس کی ہے جو پس پرہیزگار ہے، عزت اس کی ہے جو تقوی والا ہے، عزت اس کی ہے جو دیندار ہے۔ مال پر عزتیں بانٹنا چھوڑ دے، مال پر دولتوں پر عزت تقسیم کرنا چھوڑ دے۔ اگر مذہب اسلام یہ ہوتا تو صحابہ اکرام کی غربت کی داستان ہمارے سامنے نہیں آتی۔ مذہب کو ہم نے سمجھا کیا ہے؟ سنو صحابہ کی داستان، عزت والے ان میں کون تھے؟ عزت والے کون تھے؟ غریب، امیر، مالدار تو وہ ہونا، غریب کو تلاش کرنا پھرے پڑے گا۔ سرکار دو عالم نے فرمایا قیامت کے قریب ایک زمانہ ایسا آئے گا، مالدار اپنے زکات کو ہاتھوں میں لے کر پھریں گے، مگر لینے کے لیے کوئی غریب نہیں آئے گا۔ جب غریب زمین سے ختم ہو جائے، تمہارا مال لینے والا نہ رہے، تو قیامت کا انتظار کرو۔ صحابہ کی حالت دیکھیے، عزتیں کہاں ملی ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی رسول تھے، جیسے ہی آقائے دو جہاں نماز فجر پڑھاتے اور سلام پھیر دیتے، سلام پھیرنے کے بعد دعا میں وہ صحابی نہیں بیٹھتے تھے، سلام پھیرتے ہی اٹھ کر چلے جاتے تھے۔ دعا کس کی ہے؟ آقائے دو جہاں کی دعا ہے، کبھی رد ہو سکتی؟ آقائے دو جہاں کی دعا میں بیٹھتے نہیں تھے، چلے جاتے تھے اٹھ کر۔ صحابہ نے دیکھا کہ کیا بات ہے، ہمارا ایک بھائی ہے، اس کی وجہ کیا ہے، کیوں یہ اپنے نبی کے دعا میں بیٹھنا پسند نہیں کرتے؟ ہم اگر ہوتے تو کسی کی غلطی مل جائے، اس کو تار تار کر دیتے، بھائی یہ آدمی یہ نہیں کرتا، یہ آدمی یہ نہیں کرتا، اس سے بڑا گناہ آپ نے کیا۔ کسی کی شکایت آپ نے کی تو آپ نے اس سے بڑی غلطی کی، وہ غلطی تو ختم ہو سکتی، مگر جو آپ نے عیب سامنے لایا ہے وہ اس سے بڑا گناہ ہے۔ چند دن گزرے، صحابہ نے سرکار دو عالم کو عرض کیا، یا رسول اللہ، ہمارے ایک بھائی ہے، نہیں معلوم کہ ان کی مجبوری کیا ہے، پانچ وقت نماز تو آپ کے پیچھے پڑھتے ہیں، مگر فجر میں جب وہ سرکار سلام پھیرتے ہیں تو دعا میں نہیں بیٹھتے، سلام پھیرتے ہیں تو دعا میں نہیں بیٹھتے۔ تو حضور نے پوچھا کہ اچھی بات، کل جب وہ میرے سلام پھیرنے کے بعد اٹھ کر جانے لگے تو ان کا ہاتھ پکڑ کے بٹھا دو، ان کو جانے نہ دو، ہاتھ پکڑ کے بٹھا دو۔ تو صحابہ نے سن لیا۔ دوسرے دن جب اسی طرح معمول کے طور پر وہ جب اٹھنے لگے تو دو طرف سے دو صحابہ نے ہاتھ پکڑ کے ان کو بٹھا دیا اور کہا کہ اللہ کے رسول کا حکم ہے، تمہیں بیٹھنے کا حکم ہے، کہ آپ جا نہیں سکتے۔ جب انہوں نے سنا کہ حضور کا حکم ہے تو بیٹھ گئے۔ فجر کے بعد ذکر فرمایا کرتے تھے حضور، 10 مرتبہ کلمہ توحید، اس کے بعد 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کا ذکر فرماتے، اس کے بعد حضور صحابہ کی طرف متوجہ ہوتے تھے، دعا ہوتی تھی۔ پورا معمول ہونے کے بعد حضور نے ان کو بلایا، کہا کہ بھائی کیا بات ہے، کیا تمہیں میری دعا پسند نہیں ہے؟ روزانہ سلام پھیرنے کے بعد کیوں اٹھ کر چلے جاتے ہو؟ کیا تمہیں میری دعا پسند نہیں ہے؟ تو صحابی نے کہا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، یا رسول اللہ، کون بدبخت ہے جو آپ کے دعا سے محروم ہو جائے؟ ہم تو تلاش کرتے ہیں کہ حضور ایک مرتبہ ہمارے لیے دعا کر دے، ہماری دنیا و آخرت کامیاب، مگر بات وہ نہیں ہے۔ حضور نے پوچھا کہ بات کیا ہے؟ اب وہ اپنی داستان سناتے ہیں، سنو دین کہاں تک، صحابہ کے درمیان دین پر کہاں تک قائم تھے، کس حال میں بھی دین پر تھے، کس حال میں بھی دین پر تھے۔ وہ صحابی فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، بات دراصل یہ ہے
کہ اگر آپ نہیں پوچھتے تو میں یہ راز کبھی فاش نہیں کرتا. یہ ایک راز کی بات تھی جو کسی کو معلوم نہیں تھی. آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ پوچھ رہے ہیں, اس لیے میں بتانے کے لیے مجبور ہوں. کہا کہ بات کیا ہے؟ تو کہا, یا رسول اللہ, ہمارے گھر میں غریبی اتنی ہے کہ میرے اور میرے بیوی کے درمیان صرف ایک چادر ہے. میرے اور میرے بیوی کے درمیان ایک چادر ہے, اس میں اب ہم اپنی زندگی گزارتے ہیں. کیسے؟ جب میں بازار میں تجارت کے لیے کچھ مزدوری کرنے کے لیے جاتا تو وہ چادر اوڑھ لیتا, اور میری بیوی جو گھر میں رہتی, ہم نے گھر میں گڑا کھود کر رکھا ہے, اس میں گھاس بھر کر رکھتے ہیں, میرے آنے تک وہ اس گڑے میں رہتی ہے. میں پھر جب آ جاتا ہوں تو وہ چادر وہ اوڑھ لیتی ہے, پھر گھر کا سارا کام کرتی ہے. جب تک وہ چادر اوڑھ کر کام کرتی, میں اس گڑے میں رہتا. یہ حالات تھے. اب جب نماز کا وقت ہوتا, پانچوں نمازیں تو ایسے ہی گزر جاتی, میں نماز پڑھنے کے لیے چادر اوڑھ کر آ جاتا, پھر نماز مکمل پڑھ کے سنت نوافل پڑھ کر گھر جاتا, وہ چادر ان کو دیتا تو وہ نماز پڑھتی تھی. نماز میں ستر عورت شرط ہے, کپڑے کا ہونا, ستر کا ڈھکنا شرط ہے. نماز نہیں چھوٹی ان کی, یہ حال میں بھی نماز ان کی نہیں چھوٹی. فرماتے, یا رسول اللہ, فجر کا مسئلہ یہ ہے کہ فجر کا وقت بہت کم ہوتا ہے, فجر کا وقت بہت کم ہوتا ہے, اس لیے جیسے ہی آپ سلام پھیر دیتے ہیں تو میں اٹھ کر چلا جاتا ہوں. اگر میں دعا میں بیٹھتا تو میرے بیوی کی نماز قضا ہو جاتی, اس کی نماز کو قضا ہونے سے بچانے کے لیے میں جاتا ہوں, نماز کو قضا ہونے سے بچانے کے لیے جاتا ہوں. آپ کی دعا سے مجھے کوئی نفرت نہیں, آپ کے دعا کے لیے تو ہم تڑپتے ہیں. اور یقینی سی بات ہے کہ جب بھی میں یہاں سے اٹھ کر جاتا ہوں تو گھر تک روتا ہوا جاتا ہوں, ہائے میری زندگی پہ افسوس, نبیوں کے امام کی دعا ہو رہی ہے اور میں منہ پھیر کر جا رہا ہوں. حالت یہ تھی. یہ سرکار دو عالم تو واقعہ اپنے گھر کا بیان کر رہے ہیں. حضور زار و خطار آپ دیدہ ہو گئے, زار و خطار رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اللہ, میری امت میں ایسے بھی لوگ ہیں جو ایک چادر کے باوجود بھی تیری اطاعت سے منہ نہیں موڑے. تو نے ان کے گھر کچھ نہیں رکھا, ایک چادر رکھا, وہ نماز کو بھی قضا نہیں کرنا چاہتے, ان کو وہ بھی پسند نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور صحابہ کرام کو کہا کہ مال غنیمت کا جو مال رکھا ہوا ہے اس کو لیا چلو میرے ساتھ. ان کو کہا کہ مال غنیمت لے کر بھیجا, جاؤ تو اپنے گھر میں یہ مال لے جاؤ اور استعمال کرو. اب ادھر کا تو ماجرا یہ تھا, اپنا مجاہدہ کیا تھا بتلا دیے. جب یہ مال لے کر گھر کو پہنچے, دستک دیے, اندر سے آواز آتی ہے کہ کون ہے. کہا کہ میں تمہارا شوہر ہوں. کہا کہ کیا بات ہے, آج آپ کی آواز میں کوئی خوشی محسوس ہو رہی ہے, آپ کی آواز میں خوشی محسوس ہو رہی ہے, کیا بات ہے, آواز بدلی کیوں ہے. کہا کہ سرکار دو عالم کے سامنے ہمارا یہ راز فاش ہو گیا, حضور کے سامنے ہمارا یہ راز فاش ہو گیا ہے, ہمارا جو ایک چادر کا مسئلہ تھا, سرکار دو عالم نے مال غنیمت سے مال کو روانہ کیا, وہ مال لے کر آیا ہوں. کہا کہ تو آپ کو اس مال کے ملنے پر خوشی ہوئی, آپ کو یہ مال ملنے پر خوشی ہوئی ہے, تو اچھا یہ مال ملنے پر آپ خوش ہے, اس سے پہلے جو اللہ کی عطا تھی اس سے خوش نہیں تھے, اللہ نے کمی کیا کی تھی ہمارے پاس جو آپ, اس وقت کی خوشی اور ہے, اس وقت کی خوشی اور ہے. عورتیں بھی اس ایمان کی تھی, عورتوں میں بھی یہ ایمان تھا, تعلیمات مصطفیٰ کا اثر تھا. وہ دن تمہیں کیوں اچھے نہیں لگے, کیا اللہ تعالیٰ کل تک جو ایک چادر پر ہماری زندگی گزار رہا تھا, کیا اللہ تعالیٰ ہم پر ظلم کر رہا تھا جو آج آپ خوش نظر آ رہے ہیں. دنیا کے لیے, دنیا آنے پر جو شخص خوش ہوتا ہے وہ مومن نہیں ہو سکتا. میں ایسے شخص کے نکاح میں رہنا پسند نہیں کرتی. یا تو وہ مال لے جاؤ آقا ہے جو جہاں کے حوالے کر دو, یا مجھے طلاق دے دو, میں ایسے شخص کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتی. میں کیا صورت دکھاؤں اللہ تعالیٰ کو,
ऐसी जात जो हमें तालू से तलवे तक नेमतें क्या गिन रहे हैं, हमसे बड़ा मुसीबत जिस पे भी हाथ डालो वो मुसलमान बोलता भाई मेरे जैसा कोई नहीं रहना, मैं जैसा मुसीबत में हूं वैसी मुसीबत किस पे भी देना। कौन सी मुसीबत है भाई, कौन सी मुसीबत है, यहां क्या मुसीबत है? एक चादर है, मगर शुक्रगुजारी की अलामत यह है जब अल्लाह के रसूल भेज रहे हैं, शौहर कह रहा है कि बीवी ऐ बेगम ये मैंने कमा कर नहीं लाया, अल्लाह के रसूल ने दिया है, बारहा कह रही है क्या आपके जुबान में आपकी आवाज में खुशी क्यों आ रही है दुनिया के मिलने पर, क्या अल्लाह के उस एक चादर पर आप राजी नहीं थे जिसकी वजह से आज मेरी नमाज खता हो गई, मुझे मेरी फजर की नमाज पलटा कर दो, मुझे मेरी नमाज ला कर दो, मेरी नमाज खता हो गई। हमने कब कहा था कि दौलत चाहिए, ये बात हो रही है, सहाबी रसूल ने देखा कि दौलत नहीं सही, ऐसी नेक परहेजगार बीवी को मैं छोड़ नहीं सकता, सारा माल वापस ले गए, आकाए दो जहां की बारगाह में पहुंच गए। हुजूर ने देखा तो हैरत हो गई, सहाबा देखते कि देखते रह गए और कहने लगे या रसूलल्लाह हमें दौलत नहीं चाहिए, या रसूलल्लाह हमें ये दौलत नहीं चाहिए, ये दौलत आप वापस रख ले। कहा कि सहाबा सारे दंग है, अरे भाई तुम सरकार के दिए हुए को एतराज वापस कर रहे हो, लौटा रहे हो, हुजूर का दिया है। आदाब दाना दिगर उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क, आंख बंद करते हैं दीदार के खातिर, ये लौटाना उनका इश्क था, लेना जो इश्क है लौटाना भी उनका इश्क था। वापस कर दिए कि सारा वाक्य सुनाया, या रसूल अल्लाह मेरी बीवी अपने खजा नमाज का मुतालबा कर रही, मैं कहां दिला कर दूं। आखाए दो जार जारो फतार रोने लगे, वाह क्या मेरी उम्मत में ऐसी और सिंफ नाजुक, औरत के अंदर जज्बे ईमान, औरत के अंदर जज्बे इताअत का ये आलम है कि माल मिल रहा है मगर उसकी नजर नमाज के खजा होने पर है, नमाज के खजा होने पर है। जब ये बात हो रही है, सरकार दो आलम ने देखा कि ये औरत लेने वाली नहीं है, ये बात तकरार हो रही, अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा, कहा कि महबूब जिब्राइल मेरे महबूब से कह दो क्या मेरे महबूब आप क्या देख रहे हैं, क्या इंतजार कर रहे हैं, क्या अच्छा होता कि आप खुद उसके घर चले जाते। ये बात हुई, सरकार दो आलम बनफ्स नफीस खुद वहां से निकलते हैं और घर पे आते हैं, दरवाजा दस्तक देते हैं, अंदर से आवाज आती है कि क्या मेरे तलाक का इरादा पक्का हो गया। बीवी आवाज करती है, आवाज देती है कि दरवाजा दस्तक मारती ही अंदर से आवाज आई, क्या मुझे तलाक देने का इरादा कर लिया है तुमने। तो इधर से आवाज आती है, कहा कि ये मेरे तेरा शौहर नहीं है, अरे औरत ये तेरा शौहर नहीं है, मैं रहमतुल्लिल आलमीन तेरे दरवाजे पे आया हूं, सारी कायनात को अल्लाह मेरे दरवाजे पर भेजता है, फरिश्ते मेरे दरवाजे पर आते हैं, मलाइका मेरे दरवाजे पर आते हैं, अख्ताए आलम को रिज्क का जो कुछ जर्रा मिलता है अल्लाह ताला ने एक मेरा दर रखा है, सारी कायनात को मेरे दर के सिवा दूसरा दर है ही नहीं, मगर आज अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तेरे दरवाजे पे आया हूं और तुझसे ये गुजारिश करने आया हूं कि मेरी गुनाहगार उम्मत के लिए बख्शिश के लिए दुआ कर दे। ऐसे लोग तुम, तेरी दुआ में अल्लाह ताला ने आज ये असर दिया है, अगर तू हाथ उठाकर दुआ करेगी तो मेरी गुनाहगार उम्मत बख्शी जाएगी। कौन सा मकाम था, मकाम कहां तकसीम हो रहा है, जो बंदा अल्लाह के दिए पर राजी होता है, अल्लाह ने जो कुछ दिया उसमें अल्लाह को राजी करके दिखाता है, एक चादर रहकर अल्लाह को राजी करने के लिए है। आज मुसलमानों के घर 101 साल 10 साल तक के लिए खाने के जायदाद हमारे पड़े हैं, खुदा से राजी नहीं, फिर भी कौन सी चीज है जो इंसान को मौला की इताअत के लिए, अरे मुसलमान दाढ़ी रख, मुसलमान लिबास बदल, मुसलमान आ नमाज पढ़, फुर्सत नहीं है। कौन सी फुर्सत नहीं है, नेमतें ज्यादा हो गई है,
وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اگر تم پلٹو گے نہیں, ہمارے پاس کوئی بڑی بات نہیں ہے, ہم تمہیں بدل کر دوسری قوم کو لائیں گے. وَلَا يَبِيتَنَّ أُنَاسٌ مِّنْ أُمَّتِي عَلَىٰ عَشَرٍ وَبَطَرٍ قَدْ مُسِقُوا قِرَدَةً وَخَنَازِيرَ بِاسْتِحْلَالِهِمُ الْمَحَارِمِ وَأَكْلِهِمُ الرِّبَا وَشُرْبِهِمُ الْخُمُورَ. ایک دور وہ آئے گا میری امت پر, میری امت جو نافرمان ہوتے جا رہی ہے, وہ حلال کو حرام بنا رہی ہے, حرام کو حلال بنا رہی ہے. دور نہیں وہ دن جو عذاب, جو سزا بنی اسرائیل پر سور اور بندر بنانے کا آیا تھا, میری امت پر بھی آ سکتا ہے. ہم اپنی تاریخ بھول گئے دوست, ہم اپنی تاریخ کو فراموش کر گئے. مسلمانوں, آج ہمارا معاشرہ اگر درست ہونا ہے, ہم اپنے عہدوں پر اکڑنا چھوڑ دیں, اپنے دولت پر اکڑنا چھوڑ دیں, منصب پر اکڑنا چھوڑ دے, اللہ کے منشا پر, اس کی اطاعت پر, سرکار دو عالم کی سنت پر اکڑنا شروع کرے. جب مسلمان کے اندر یہ کردار آ جائے, جس کے اندر نماز سے قضا ہونے کی یہ کیفیت ہے, جو ایک چادر پر بھی اپنے مولا سے راضی ہے, اتنی غریبی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے منشا کو, رضا کو دیکھ رہی ہے عورت, ایسے لوگ جب رہتے ہیں تو اللہ ان کو مقام یہ دیتا ہے کہ ان کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو گناہگار امت کی مغفرت ہو جاتی ہے. گناہگار امت کی مغفرت ان سے ہوتی ہے, ہم اپنے لیے بھی دعا نہیں کر سکتے. تو بات یہ عرض کر رہا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو کہا, محبوب آپ نے کیا ایسے شخص کو دیکھا ہے, یکذب بالدین, جو دین کو جھٹلاتا ہے. معلوم ہے یہ کون ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم, یہ یتیم کے دل کو دکھاتا ہے. اس کا یہ کون ہے؟ یہ بے دین ہے, اس کو دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. ولا يحض على طعام المسكين, ابھی عید کے احوال سرکار دو عالم کے, اہل بیت کے, خلفاء کے واقعات ہے, ابھی سنانے میں تاب نہیں ہے, میں سنا نہیں سکتا, طبیعت میں یہ چیز نہیں ہے. یہ واقعہ ہی ہمارے لیے بہت زیادہ ہو گیا ہے. اور بھی حالات تھے, اور بھی حالات تھے, وہ بھی صحابہ تھے جو عید کے دن نیا کپڑا نہیں پہن سکتے تھے. ہم تو پہلے سے تلاش کر لیے نا بھائی, تیاری کیا کہ عید کی تیاری کیا کرنا ہے معلوم, عید کی تیاری سیمیاں لا لیے, کپڑے لا لیے, سب لا لیے. عید اس کے گھر میں ہے, عید اس کے گھر میں ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیا کپڑا نہیں پہن سکتے تھے کہ بھائی عید اس کی ہے جس کا مولا اس سے خوش ہو. مجھے معلوم نہیں کہ میرا پروردگار خوش ہے یا نہیں, میں نیا کپڑا کیسے پہنوں کہ وہ خوش ہے نہیں, انہیں معلوم. اللہ خوش ہوتا ہے تو ایمان والے کی عید ہے, وہ جب خوش ہوا اس وقت عید ہے. عید خوشی کا, کس کی خوشی ہے؟ عید کا معنی خوشی ہے نا, کس کی خوشی؟ ہماری خوشی نہیں, مولا کی خوشی پر ہماری خوشی ہے. وہ خوش ہو جائے تو ہماری خوشی ہے. ہم اس کو ناراض کیے, اس کو ناراض کیے اور سارا ہمارا ماحول یہ ہو گیا, گھر میں میٹھا بھی ہو گیا سب. آپ خوش عالم دنگ, آپ خوش ہو رہے ہیں عالم دنگے میں, کئی خوش ہو رہا ہے یہ معلوم نہیں. اس کا مولا اس سے راضی نہیں ہے. مولا جس کا راضی ہوتا ہے عید ان کے گھر ہوتی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے جنت کی بشارتیں مل گئی. وہ جب عید کے لیے اٹھتے تو اپنے گھر سے ان کے قدم نہیں اٹھ سکتے تھے, اتنے بوجھل ہو جاتے تھے کہ میں کیا صورت لے کر اللہ کے بارگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے جاؤں, میں تو ایسا گناہگار ہوں. محترم بزرگوں دوستو, زندگی بدلیں گے تو بہار ہے. یہ دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں ہے, یہ دنیا ہمارے لیے راس آنے والی نہیں ہے. 70 سال 40 سال 50 سال گزر گئے, اب چند گنتی کے دن رہ گئے ہیں. موت کا بلاوا ایک دن برحق ہے, موت کا بلاوا برحق ہے. مالدار, غریب, مولوی, عالم, پیر, پیغمبر, کسی کے لیے اس میں مفر نہیں ہے. ہر ایک کو اس مقام پر جانا ہے. آپ انجینئر پڑھ لو, ڈاکٹر پڑھ لو, عالم بنو, سب کر لو, خبر کی تیاری نہیں کرے تو کچھ بھی نہیں ہے. آخرت میں صورت دکھانے کے قابل نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے وہ شخص جو اپنے آخرت میں زیرو ہے. ہمیشہ ہمیں فرصت نہیں ہے دنیا سے, دکانوں سے, تجاروں سے, کسی بھی چیز سے فرصت نہیں. نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس, الصحت والفراغ, دو چیزوں میں انسان بڑے دھوکے میں ہیں, ایک صحت اور ایک وقت. وقت اور صحت کو انسان اپنے قبضے میں سمجھ رہا ہے. جس وقت نرخرے پر ملک الموت کا پنجہ پڑے گا, سکرات لگے گا,
اس وقت صحت جسم چھوٹتا نظر آئے گا، وقت تنگ ہوتا نظر آئے گا، دنیا ایک طرف سے اپنی بے ثباتی مردار پنے کو ظاہر کرتے رہے گی، ایک طرف قبر اور آخرت کا منظر کھل جائے گا، اس وقت کوئی توبہ، اس وقت بندی کی کوئی کوشش کام نہیں آئے گی۔ یہ مہینہ اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اب یہ جا رہا ہے، مالدار اپنے مال سے زکات دے، جس کا مال سے زکات نکلتا ہے وہ مال اللہ کے ذمے ہے، اللہ کا وعدہ ہے، اس کا وعدہ سچا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اپنے گھر اپنے بچے کو کپڑے دینے سے پہلے غریب کا بچہ پہلے عید کرنے کے قابل بن جائے، اسی لیے صدقہ فطر ہے۔ ممکن ہے کہ ایک اور جمعہ بھی آئے، اس میں آپ کو سمجھایا جائے گا، آئے گا یا نہیں آئے گا نہیں معلوم، اسی لیے کر رہا ہوں، صدقہ فطر ہے، اسی لیے کیوں، غریب کا بھی دیکھ بھال ہو۔ اسلام جو اب بعض لوگ، ایک یاد آ گیا مجھے، بڑے دنوں سے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، ایک شخص ہمارے درمیان ایک ایسا کمینہ اور بدبخت ہے، عیسائی مذہب میں جتنا اچھا ایک دوسرے پر ہمدردی ہے میں نے کسی مذہب میں نہیں دیکھا، ایک مسلمان کے الفاظ ہے، کسی کو سمجھ میں آج نام میں نہیں لوں گا، ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہمیں، ہم لیڈروں کے بھروسے پر پلنے والے نہیں ہیں، ہم ان منسٹروں کے عہدیداروں کے بھروسے پر جینے والے نہیں ہیں، وہ آ کے روڈ ڈالا تو ہم جیئیں گے، وہ آ کر پانی چھوڑا تو ہم جیئیں گے، ہمارا برازق اللہ تعالیٰ ہے، ہمارا رب اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، ایسے لوگ آ کر اسلام کو بدنام کر رہے ہیں، چرچ بنانا ان کو پسند ہے، مسجد میں دینا نہیں آتا، اب مسلمان بھی ہے، مسجد میں کتنا دیے بھائی، مسجد کے لیے دین کے لیے کتنا خرچ کرے، اب یہاں سے محاسبہ اس جمعے سے کرنے کا یہ ہے، سال میں پورا مہینہ ہم نے مسجد کا ایسی استعمال کیا، کچھ کیا کچھ ہم نے استعمال کیا، اور دین کے لیے کیا خرچ کیے، اپنے نفس کے لیے ہم نے کتنا خرچ کیا، گھروں میں کچھ معمولی سہولتیں ہیں، مسلمان گھر کو جنت بنا لیا ہے، سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے جہنم ہے، یہ تمہارے لیے قید خانہ ہے، یہاں قید خانے کی طرح رہو، گھر میں تو بسا لیے، گھر میں تو بسا لیے، ایک مہینے کا ہمارا سیل فون ریچارج اگر ملا کر دیکھیں گے اور اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے لیے دیکھیں گے کتنا فرق ہے، یہ تو مسلمان ہیں، 10 روپے جو کل تک مسجد میں دیتے تھے آج وہی ہے، کیوں بھائی، یہاں جی ایس ٹی نہیں ہے، اس لیے میں اس لیے نہیں بول رہا ہوں، تو مجھے وہ لوگ امتیاز صاحب مجھے بولو بول کے بولے، میں کبھی نہیں بولتا چندے کے بارے میں، اور مجھے بولتے بھی نہیں، میں اللہ کے گھر میں ٹھہر کر اللہ کے بندوں سے نہیں مانگتا، میں میرا یہ موقف نہیں ہے، یہ عقیدہ نہیں ہے، آپ کی اصلاح کی بات کر رہا ہوں، کبھی بولتے بھی نہیں، میں وہ سنتا بھی نہیں، وہ چیز اعلان نہیں کرتا، میں اپنے نفس کا محاسبہ کرے، یہاں جو لگاتے ہیں اس کا حساب لینا ہے، اپنے نفس پر جو خرچ کرتے ہیں اس کا حساب دینا ہوگا، اتنا ریچارج کیوں کرایا بھائی، اتنا پیسہ کیوں خرچ کیا، ٹھیک ہے جب ریچارج کرے تو دین کی نیت رکھو، اس سے میں کسی بندے کو دین کی طرف بلاؤں گا، نماز کے لیے بلاؤں گا، افطار کے لیے اٹھاؤں گا، اس کے تحت وہ جو دوسرے کام بھی کر لے گا تو اللہ اس کو قبول کر لے گا، نیت کی یہ برکت ہے، یہاں کیا خرچ کیے، چندہ کیا دیے اس کے لیے، کیا ہم نے اس کے لیے استعمال کیا، استعمال کیا ہے، خرچ کیا ہے، حساب کرے نہیں کرے، ہم اس کے لیے بھی استعمال نہیں کرے، اگر مسلمان اپنا صحیح خرچ دین میں اتارتا یہ مسجد ایسی نہیں رہتی تھی اور تاج محل بندی ہوتی تھی، شاہی سے بھی ڈبل شاہی ہو سکتی تھی، مگر ہمارے اندر بخیلا بخالت آ گیا، دین کے مسئلے میں آ گئے، ابھی شروع میں کہہ رہا تھا شادیوں میں افطاروں میں کئی کو خرچ کرتے بھائی، افطار میں 10 آئٹم رکھنے کی ضرورت کیا ہے، کس نے کہا، یہ کس کی سنت ہے، کس کی سنت ہے، کیا گھر جا کر کھانا نہیں کھا سکتا، افطار کرانے کی فضیلت ہے، حضور نے فرمایا کھجور یا پانی سے افطار کراؤ، یہ کوئی ایک چیز رکھو، لاکھوں کے روپے افطار میں کیوں لگائے، وہ پیسے کسی غریب کی بچی کو دے سکتے تھے، مسجدوں میں جو بہت سارے کام پڑے ہوئے وہاں لگا سکتے تھے، کیوں، بتانے کے لیے کہ صرف یہ کہ میں نے یہ کام کرایا، میں سے یہ کام ہوا، اللہ کو کوئی کچھ نہیں کرا سکتا، اللہ نے قوت دیا ہے اس کے بلبوتے پر کیا ہے، بندہ جب اکڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے، اس کی عادت ہے، اکڑنے والے کو وہ ہمیشہ دبا کر رکھ دیتا ہے، اس کے لیے کوئی مقام اللہ تعالیٰ نہیں رکھتا، کبریائی بڑپن ایک اللہ کے ذات کو ہے، جتلانا ایک اللہ کے ذات کو ہے، بندے کے اندر یہ مجال نہیں ہے، بندے کے اندر یہ طاقت نہیں ہے، تو محترم بزرگ دوستو وقت میں زیادہ لے لیا، معافی چاہتا ہوں، بار بار معافی چاہتا ہوں، کچھ سخت بات کر دیا ہوں، آپ کے فائدے کی کر رہا ہوں، جو بھی ہو آپ سے معافی چاہتا ہوں، میں نے سخت کہا،
بڑے بزرگ حضرات بھی بیٹھے ہوئے ہیں، مگر ہم آپ کی زندگیوں میں، ہماری زندگیوں میں وہ غلطیاں بہت سارے جو میں کیا ہوں میرے اندر بھی ہے۔ یہ سمجھیے کہ میں اپنے نفس کو بول رہا ہوں، مجھے بھی عید کرنا ہے، مجھے بھی مولا کو صورت دکھانا ہے۔ اگر وہ صورت اللہ کو راضی کرنے کی نہیں ہے تو پھر عید ہماری نہیں ہے۔ اللہ کو راضی کرنا ہو، اپنے رمضان کو مقبول بنانا ہے، تو پھر ان لوگوں کو تلاش کرو جو عید کر نہیں سکتے، ان کی عید پر ہماری عید ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ جو کچھ کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا فرما، ہم سے راضی ہو جائے، توفیق ہم کو دے کہ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ وہ آخر دعوان اللہ